जरदारी साहब को खुद स्पीडी ट्रायल कोर्ट में और टेररिज्म के केस में था, स्पेशल कोर्ट और मर्डर में उस पर ट्रायल चलाया गया था। रिसेंटली तो इसका आने ना बड़ा इस्तेमाल होता रहा है। कई सारे नवाज शरीफ पे जो केस हुआ था वो भी दहशतगर्दी में ही था। एंटी टेररिज्म का कानून हमारे पास इस वक्त जो राइज है वो 1997 से चला आ रहा है। ये वो कानून है जिसमें टेररिस्ट एक्टिविटी सारी के लिए उसकी डिफिनेशन हुई है और उसको किस तरीके से जो लोग उसको कमिट करते हैं उनका ट्रायल कैसे चलाया जाए उसके लिए पूरा कानून मौजूद है। पाकिस्तान में भी ये फर्स्ट टाइम नहीं है कि 1997 में आया है। सबसे पहला कानून बना था 1974 में, वो एंटी स्टेट्स एक्टिविटीज़ के लिए बना था। फिर 1974 में सप्रेशन ऑफ टेररिस्ट एक्टिविटीज आई है, उसके लिए बना था। फिर 80s में इसमें काफ़ी तरामीम हो गई है, उसके लिए भी बना था। और 90s में भी कभी स्पीडी ट्रायल के शक्ल में, कभी मिलिट्री कोर्ट्स के शक्ल में मुख्तलिफ किस्म के कवानीन आए, क्योंकि मुल्क के तौल औरज़ में अक्सर ऐसे क़ुव्वतें होती हैं जो ऐसे जराइम करते हैं जिन जराइम का असर पूरी सोसाइटी पे होता है। उससे सोसाइटी की कुछ कमज़ोर लोग, खासकर कुछ मजहबी तबके, वो उससे बहुत बुरी तरह मुतासर होते हैं, कारोबार बुरी तरह मुतासर होता है। वो एक इंडिविजुअल क्राइम नहीं होता बल्कि पूरी सोसाइटी का क्राइम होता है। इसलिए इसके ये कानून बड़े अरसा से राइजुल अमल है। बेसिकली टेररिज्म उसको कहते हैं दहशतगर्दी, वो एक्शंस, वो थ्रेट जिससे एक सेक्शन ऑफ जो सोसाइटी है उसमें आप टेरर क्रिएट करते हैं, इनसिक्योरिटी क्रिएट करते हैं और हुकूमत को प्रेशर में लाने की कोशिश करते हैं। एक सेक्टर और रिलीजियस बुनियादों पे आप उसको अपने रोब में लाना चाहते हैं, इसको दहशतगर्दी कहते हैं कानूनी तौर पे। तो बेसिकली कानून होता है मर्डर का, लेकिन जिस अंदाज से वो कमिट किया जाता है उस अंदाज के मुताबिक ये रखा जाता है कि आपने दहशतगर्दी की है। और अगर कोई रेप करता है तो गैंग रेप के कई सारे केसेस हैं जिसमें दहशतगर्दी का दफा भी लगता है। अगर कोई अरसन करता है, घर किसी का रात के वक्त जला देता है, तो उसमें भी दहशतगर्दी के मुकदमात लगे। कुछ ऐसे मुकदमात और केसेस आए हैं दहशतगर्दी के जो एक इंडिविजुअल के खिलाफ है लेकिन उसका असर सारी सोसाइटी पे होता है। फॉर इंस्टेंस मलाला यूसुफजई के खिलाफ अटैक हुआ है, मिशाल के केस में हुआ है जो लोगों ने उसको, ये ऐसे किस्म के केसेस है जिसमें से पूरी सोसाइटी पे इसका एक इम्पैक्ट होता है। लिहाजा जुर्म तो पीपीसी के अंदर है लेकिन उसके इम्पैक्ट की वजह से दहशतगर्दी का दफा लगता है। कई मरतबा इसमें पॉलिटिकल फिगर्स चार्ज हुए हैं। 70 से भी अगर उठा ले तो कई भी एनपी के लीडर्स थे, उन पे हुआ था। बुकटी पे ऐसा आया था, मेंगर साहब पे ऐसे केसेस हुए, इनके उनके कई सारे लीडर है उन पे हुआ था। सो जरदारी साहब को खुद स्पीडी ट्रायल कोर्ट में और टेररिज्म के केस में था, स्पेशल कोर्ट और मर्डर में उस पर ट्रायल चलाया गया था। रिसेंटली तो इसका आने ना बड़ा इस्तेमाल होता रहा है। कई सारे नवाज शरीफ पे जो केस हुआ था वो भी दहशतगर्दी में ही था। ऐसे कई सारे लीडर है जिन पे ऑन एंड ऑफ ऑलमोस्ट हर सूबे में कहीं न कहीं दहशतगर्दी का मुकदमा लग चुका है कि आपके एक्शन से इनसिक्योरिटी हुई जनरल पब्लिक को और आपके एक्शन से मुल्क में और हुकूमत में गिराने की साजिश हुई है। तो इस किस्म के कई सारे केसेस आए जिसमें से ये इल्जामात रहे। सजाएं जो दहशतगर्दी के कानून है, दहशतगर्दी में दो किस्म के। दहशतगर्दी का जो दफा लगता है वो एक सेल्फ ये दफा नहीं है कि उसमें कोई सजा मौजूद है, बल्कि दहशतगर्दी का कानून उस वक्त लगता है कि आपको ये कहा जाता है कि आपने जुर्म कौन सा किया। तो जो भी जुर्म आपने किया है वो बेसिकली जुर्म होता है ताज़ीरात पाकिस्तान पिनल कोड के अंडर। सजाएं जो है इस कानून को जब ये ज़ेर बहस रहा है तो इस वजह से नहीं रहा कि इसमें आपको सजा क्या होती। सजा आपको वही होती जो उस जुर्म के लिए पीपीसी में मुतय्यन है। पीपीसी में अगर जुर्म के लिए 5 साल है आपको 5 साल है, और अगर जुर्म में पीपीसी के लिए उम्र कैद है तो आपको उम्र कैद हो जाता है और आपको फांसी भी हो जाती है इसमें। अगर आपके ऊपर दहशतगर्दी की सेपरेट अदालत है और सेपरेट अदालतों में आपका ट्रायल चलता है, अगर किसी एफआईआर में सेक्शन 7 लग चुका है तो फिर उसका ट्रायल एक स्पेशल कोर्ट के अंदर होगा और स्पेशल कोर्ट में जज बैठता है, उसको प्रोसिक्यूटर भी होता है
جو اکیوزڈ ہے اس کا رائٹ ضرور ہے کہ اس کو وکیل ریپرزینٹ کرے. البتہ صرف اس میں یہ ہے کہ اسپیشل کورٹ کا طریقہ کار یہی ہے کہ وہ جلد سے جلد نمٹا کے 1 مہینے کے اندر اندر فیصلہ کرے. سم ٹائم یہ ہے کہ اگر آپ سے غبلا غیر قانونی طور پر جو ادروائز ہم یہ کہتے ہیں جی آپ کا غیر قانونی طور پر کنفیشن حاصل کیا گیا ہے یا ایویڈنس لایا گیا, اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے اس عدالت میں. ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن ہم اس کو کہتے ہیں جس میں اگر آپ نے کوئی کنفیشن کی ہے بیفور دی پولیس. دیکھیے پاکستان میں قانون ہے اور یہ قانون گوروں کے دور سے پری پارٹیشن کے وقت سے چلا آ رہا ہے. وہ یہ ہے کہ جو بھی بندہ اکیوزڈ ہوتا ہے وہ کوئی بھی اسٹیٹمنٹ پولیس کے سامنے دے دے, وہ پولیس کے سامنے دیا ہوا اسٹیٹمنٹ قابل اعتبار بھی نہیں ہے اور وہ آپ کے خلاف ایویڈنس میں پیش نہیں کیا جا سکتا جب تک آپ اس اسٹیٹمنٹ کو اون نہ کریں بیفور دی کورٹ جوڈیشل مجسٹریٹ. دہشت گردی کی عدالتوں میں یہ ہے کہ اگر آپ نے پولیس کے سامنے کوئی اسٹیٹمنٹ دی ہے وہ آپ کے خلاف استعمال ہو سکتی ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو آن اینڈ آف دہشت گردی کی عدالتوں پہ کرٹیسزم کا سبب بنتا ہے. پروٹیکٹیو بیل تو دہشت گردی کے قانون میں بیل کا پروویژن تو موجود ہے. آپ اسپیشل جج کے پاس جا سکتے ہیں, اگر بنتا ہے تو آپ کو بیل مل سکتی ہے اور ہائی کورٹ بھی بیل چاہے تو بیل دے دے. اگر آپ کے خلاف ایسا کیس بنا ہے جس سے یہ متاثر نہ ہو کہ یو آر گلٹی آف دا آفینس تو پھر تو بیل مل سکتی ہے. بیل کے پروویژن موجود ہے, پر میں کہہ رہا ہوں کہ بیل کے پروویژن اس قسم کے ہیں کہ وہ بیل جس گراؤنڈ پہ آپ کو ملتے ہیں وہ گراؤنڈ اس طرح نہیں ہے جس طرح باقی کیسز میں آپ کو ملتے ہیں. یہاں پر آپ کو جو بیلز ملتے ہیں اگر آپ کے خلاف کچھ بھی ایویڈنس موجود ہے تو وہ ایک گڈ انف ہے تاکہ آپ کو بیل ریڈیوس کی جائے. تو بیل کا ملنا ان کیسز میں مشکل ہوتا ہے. ایسے کئی سارے پیار ہیں, ایسے کئی سارے لوگ ہیں جو اس وقت جیلوں میں بند ہیں سمپلی بیکاز ان کو بیل نہیں ملتی. اور بیل نہ بھی ملے تو اس کا ایک بہت بڑا امپیکٹ ہے, وہ یہ کہ اس میں آپ کو ریمیشنز نہیں ملتی عدالتوں میں. جس طرح 14 اگست پہ صدر صاحب نے ریمیشنز دے دی, وہ سارے لوگوں کا ملا, لیکن جو دہشت گردی کے قانون میں ایسے لوگ بند ہیں ان لوگوں کو نہیں ملتی. دہشت گردی کے قانون میں بہت سارے لوپ ہولز ہیں اور میں سمجھتا ہوں پاکستان اکیلا نہیں ہے کہ صرف اس میں لوپ ہولز ہے. ساری دنیا کے قوانین میں لوپ ہولز ہے اور وہ لوپ ہولز یہ ہے جس طرح سربیا میں قانون تھا تو یہ کہا کہ مسلمانوں کے خلاف استعمال ہو رہا ہے. انڈیا میں ایسے ہی قانون ہے, وہ مسلمانوں کے خلاف استعمال ہوا ہے. ایون سو ٹرکی میں ہوا ہے کہ جی وہاں بھی استعمال ہوا ہے. اور پاکستان میں بھی آن اینڈ آف اس کو فریڈم آف ایکسپریشن کے خلاف استعمال ہوتا رہا ہے. لیکن ہمارے لا میں جو سب سے بڑا لوپ ہول ہے, سب سے بڑا لوپ ہول جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ کہ ہمارا لا یہی کہتا ہے کہ اگر آپ کا تھریٹ ایسا ڈیزائن ہے جس سے انسیکیورٹی سوسائٹی میں ہو سکتی ہے تو وہ دہشت گردی میں فال کرتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں یہ وہ لوپ ہول ہے جس سے ہماری سوسائٹی بہت افیکٹ ہوئی ہے اور یہی وہ لوپ ہول ہے جس سے ہمارے پولیٹیشین سفر ہوتے ہیں. اور وہ یہی ہے کہ میرا تھریٹ جو ہے وہ کیسا ڈیزائن ہے. ساری ممالک میں, اور میں آپ کو گنواتا ہوں, یونائٹڈ کنگڈم میں لے لو, آسٹریلیا میں لے لو, نیوزی لینڈ میں لے لو, کینیڈا میں لے لو, انہوں نے اپنے جو لا ہے اس میں یہ لکھا ہے کہ اگر آپ کا تھریٹ اس انٹینشن سے جس سے آپ گورنمنٹ کو ختم کرے, اس سوسائٹی کو سبڈو کرے تو یہ تو بنتا ہے. لیکن اگر آپ کا انٹینشن نہیں ہے تو کوئی اس پہ انٹرپریٹ نہ کرے کہ یور تھریٹ از ڈیزائن ٹو. یہ جو لفظ لکھا ہے the threat is designed to, یہ چینج ہونا چاہیے تاکہ سوسائٹی کا یہ بیلنس برقرار رہے کہ اگر وہ کرٹیسزم کرے گورنمنٹ کی پالیسی کو, کسی آرگنائزیشن کو, اور خاص کر جو مور سیریس افینس ہوتا ہے اس میں زیادہ پروٹیکشن ہونے چاہیے. اور ہمارے ہاں 2 قوانین بہت غلط استعمال ہوتے ہیں, 3 قوانین, ایک بلاسفیمی کا, ایک سیڈیشن کا اور تیسرا ٹیررزم کا. اس کے خلاف پروٹیکشن بہت ضروری ہے. یہ لوگوں کا بنیادی حق ہے آئین کے مطابق. پاکستان جو ATA کے قوانین ہیں وہ پورے دنیا میں آلموسٹ سملر ہے. ہمارے میں بھی اور انڈیا میں مچ مور سملر ہے کیونکہ ہم نے اسپیشل کورٹس کریٹ کی ہیں. اگر آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, برطانیہ میں ہیں ان لوگوں نے اسپیشل کورٹ کریٹ نہیں کی ہے.
اور وہ اسی کو کنسیڈر کرتے اسی طریقے سے جس طرح آرڈینری کورٹس میں ہوتے. ان کا ٹرائل بھی آرڈینری کورٹس میں چلتا ہے. جس طرح آپ نے امریکہ کا بھی سنا ہوگا باسٹن بمر کا ٹرائل انہوں نے اسپیشل کورٹ کو نہیں بھیجا, اسی کورٹ نے ٹرائل چلوایا, اسی کورٹ میں ہوا جس کورٹ میں آرڈینری دوسرے کرمنل کیس چلتے ہیں. تو ہمارے اسپیشل کورٹ ہم نے رکھے ہیں, اور اس میں ہم نے اور انڈیا میں جو مشترکہ وہ یہ کہ یہاں پرولونگ پیریڈ آف ڈیٹینشن ہوتا ہے, جس سے آپ جس طرح آپ نے ذکر کیا ایکسٹرا جوڈیشل کنفیشن, اگر آپ پرولونگ کسٹڈی میں کسی اکیوزڈ کو رکھے تو یہ مچ مور پاسبل ہے کہ وہ کنفیس کر دیں گے ٹو دی کرائم, شاید وہ اس نے ادروائز نہ کیا ہو. تو یہ سم ٹائم اس کے آئینی اور فنڈامنٹل حقوق کی خلاف ورزی. دیکھو کسی بھی سوسائٹی اور اس کے سٹیزن اور لوگوں کی پروٹیکشن کے لیے, کاروبار ملک کے انسٹیٹیوشنز کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے دہشت گردی کا قانون کا ہونا لازم ہے. پر اس قانون کا چلنا بھی آئین قانون کے تقاضوں کے مطابق ہونا چاہیے. یہ بھی آئین کا تقاضا ہے کہ انوسنس ہے اور رائٹ ٹو سائلنٹ لوگوں کا رائٹ ہے, اس لیے اس قانون کا صحیح استعمال ہونا چاہیے.